अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आल पर। मैं हूं डॉक्टर सैफर रहमान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। आज ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जो टॉपिक सिर्फ और सिर्फ बड़ों के लिए है। ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जिसकी जरूरत आजकल हर किसी को है। आज इसके बारे में बात करेंगे जो हर कोई चाहता है, हर किसी के दिल में सवाल है, हर किसी के मन में सवाल है, हर किसी के ज़हन से सवाल उठता है, चाहे वो लड़की है, चाहे वो लड़का है, चाहे वो मर्द है, चाहे वो औरत है। आजकल ये जो सवाल है हर किसी के ज़हन में है कि हम इसको किस तरह से प्ले करें, किस तरह से हम इसके साथ चलें। तो मामला क्या है, बात क्या है? आज हम बात करने वाले हैं सेक्सुअली सिस्टम के हवाले से कि सेक्सुअली प्रॉब्लम जो है आजकल जो है कॉमन पाया जा रहा है। जो बंदा जो है सही तरीके से प्ले कर रहा है, सही तरीके से उसको परफॉर्म कर रहा है, वो बंदा भी परेशान है, और जो बंदा तो प्रॉब्लम में चल रहा है उस बंदे ने तो परेशान होना ही है। लेकिन जो बंदा सही भी चल रहा है वो बंदा भी इस चीज को लेकर इंतहाई ज्यादा परेशान है। आया कि मैं सही कर पा रहा हूं या नहीं सही कर पा रहा हूं, ये जो सवाल है हर अच्छे बुरे हर बंदे के जहन से ये सवाल जो है उभरता है। सेक्सुअली जो सिस्टम है इसका जो रियल में जो अगर मैं बात करूं कि नॉर्मल जो एवरेज इसके टाइम की जो है वो 4 से 10 मिनट तक होता है। लेकिन बात क्या है, अगर कोई बंदा 10 मिनट भी प्ले करता है तो उसके बाद भी उसके ज़हन में सवाल है, आया कि मैं ये कम तो नहीं है, ठीक है ये भी कम है, फिर भी उसके ज़हन में सवाल है। जबकि चाहे वो मर्द है चाहे वो औरत है, दोनों का जो टाइम है 4 से 10 मिनट का होता है। 4 मिनट भी हो सकता है, 7 मिनट भी हो सकता है, 10 मिनट भी हो सकता है। तो इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। बात क्या है, प्रॉब्लम क्या है? दरअसल टाइमिंग कम क्यों होती है, टाइमिंग के कम होने की वजह क्या है, आज जो है आपके ज़हन से इस सवाल को मैं बिल्कुल क्लियर कर दूंगा इस वीडियो में। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपको इस रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा। तो बात करते हैं कि टाइमिंग जो है बेसिकली कम की होती है। इसकी सबसे जो बड़ी वजह है टेंशन होती है, स्ट्रेस, एंजाइटी। सबसे जो बड़ी वजह होती है टेंशन होती है। टेंशन का इफेक्ट किस तरह से होता है? फॉर एग्जांपल कि आप जो है वो सेक्सुअली प्रोग्राम के लिए एग्री हैं, सेक्सुअली प्रोग्राम के लिए तैयार हैं, लेकिन वजह क्या है कि आपके ज़हन में एक टेंशन चल रही है कि आया कि मैं जो है वो सही तरीके से परफॉर्म कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। ये जो सवाल है ये आपको जो है वो इंतहाई ज़्यादा कमज़ोर कर देता है। टेंशन इसमें बहुत बड़ी जो है वजह बनता है। उसके बाद आ जाती हैं कुछ बीमारियां, इस पर असर रखती हैं। बीमारियां किस तरह से असर रखती हैं? जिस तरह के शुगर हो गया, ब्लड प्रेशर का ज़्यादा अगर मसला है तो ब्लड प्रेशर का मसला भी आपको आपके सेक्सुअली सिस्टम पर जो है अफेक्ट करता है। उसके बाद अगर आपको पट्ठों का बहुत ज़्यादा मसला है तो ये भी जो है आप पर आपके सेक्सुअली सिस्टम पर इंतहाई ज़्यादा अफेक्ट करता है और आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो ये जो चीज़ें हैं, बेसिकली ये चीज़ें हैं, ये आपके जो नॉर्मलिटी को जो है ख़राब कर देती हैं। आप जो है सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाते। तो अभी मैं आपको जो है इसका जो रीज़न जो है वो तो मैंने आपको डिटेल के साथ बता दिया। अभी आप ये सोचेंगे कि इसको आखिरकार फाइनली जो है परफॉर्म कैसे करना है, हम किस तरह से जो है अपनी इज़्ज़वाजी जो ज़िंदगी है उसको किस तरह से सही तरीके से जो है वो गुजार सकते हैं, हम अपने पार्टनर को किस तरह से सही तरीके से जो है वो मुतमईन कर सकते हैं। तो बात क्या है, दरअसल आप सही तरीके से परफॉर्म करना चाहते हैं, लेकिन रीजन क्या है, आप परफॉर्म करने से पहले जो है डिसहार्ड हो गए हैं। आप उससे पहले जो है वो परेशान हो गए हैं। क्या सोचकर परेशान हो गए? आप ये सोचते हैं, चाहे तो आप 4 मिनट भी लगा रहे हैं, चाहे आपका जो टाइमिंग है 5 मिनट का या 10 मिनट का, अगर 10 मिनट का टाइम भी है तो तब भी आप परेशान हो गए हैं कि आया कि यार मैं जो है वो मुतमईन कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। ये जो सवाल है आपके ज़हन में चलता है जब आप परफॉर्म करने के लिए तैयार होते हो, जब आप अपने पार्टनर के करीब जाते हो तो आपके ज़हन में ये जो सवाल है घूमता है, गर्दिश करता है कि आया कि मैं ये जो है वो नहीं कर पाऊंगा। बेसिकली क्या होता है, इसकी जो सबसे ज्यादा चीज होती है अटेंशन होती है, आपका फोकस जो है वो और साइड पे होता है।
اور سوالات جو ہے آپ کے ذہن میں جو ہے وہ جنم لیے بیٹھے ہوتے ہیں. جب آپ کے ذہن میں اور سوالات جو ہے وہ جنم لیے بیٹھے ہوں گے تو آپ کس طرح سے پرفارم کر پائیں گے؟ جب آپ پہلے سے خود کو اتنا کمزور کر بیٹھے ہوں گے تو وہ کس طرح سے پرفارم کر پاؤ گے؟ دیکھیں، جنگل میں سب سے جو بڑا جانور تصور کیا جاتا ہے وہ زیبرا ہے، لیکن اگر اس کو کہا جائے جنگل کا بادشاہ کس کو کہا جاتا ہے؟ شیر کو کہا جاتا ہے. شیر جو ہے سب سے طاقتور جانور نہیں ہے. شیر جو ہے سب سے جاندار جو طاقتور جانور ہے وہ شیر نہیں ہے. اس بات کو آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا. وجہ کیا ہے؟ اس کو بادشاہ کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ چلاک بہت ہے. شیر جو ہے اپنی چلاکیوں کی وجہ سے جو ہے وہ بڑا جانور کہلاتا ہے، شیر کا بادشاہ کہلاتا ہے. زیبرا ہے، ہاتھی ہے. ہاتھی شیر کے مقابلے میں شیر جو ہے ہاتھی کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. اپنی سونڈ میں لپیٹ کے گھوم کر جو ہے وہ دور تک اس کو پھینک سکتا ہے، لیکن کیا ہے، ہاتھی بھی اس کو دیکھ کر جو ہے نا گھبرا جاتا ہے. وجہ کیا ہے کہ وہ چلاک جانور ہے. یہ جو چیز ہے اس میں بھی آپ جو ہے اگر آپ اپنے دماغ کو مکمل طور پر ریلیکس رکھتے ہیں، مکمل طور پر ہر چیز سے جو ہے اس کو ریلیز رکھتے ہیں، کیا چیز ہے، کس طرح سے افیکٹ ہوتا ہے دماغ آپ کا؟ آپ جو ہے پرفارمنس کے لیے تیار ہوتے ہیں، لیکن وجہ کیا ہے، آپ کے ذہن میں کچھ چیزیں ایسی بھی چل رہی ہوتی ہیں، سٹریس جس طرح کی ہوتی ہے، آپ اپنے کاروبار کو لے کر پریشان ہوتے ہو، آپ کا جو ذہن ہے کسی اور طرف جا رہا ہوتا ہے. آپ تو اپنے پارٹنر کے قریب ہیں، لیکن وجہ کیا ہے، آپ کا ذہن جو ہے اس کے قریب نہیں ہے، اس کے پاس نہیں ہے. آپ کا ذہن جو ہے اٹکا ہوا ہے، آفس جو ہے اس کے جو پرابلمز ہیں ان میں اٹکا ہوا ہے، یا آپ کی لائف میں اگر کوئی اور پرابلم چل رہا ہے تو آپ اس پرابلم کو دیکھ کر جو ہے وہ سوچتے ہیں. وہ ساری جو پرابلمز ہیں آپ کے سامنے جو آپ کا پارٹنر کھڑا ہے، لیکن وجہ کیا ہے؟ نمبر 1 تو یہ چل رہا ہوتا ہے کہ آیا کہ میں صحیح طریقے سے پرفارم کر پاؤں گا کہ نہیں کر پاؤں گا، میں اپنے پارٹنر کو صحیح طریقے سے خوش کر پاؤں گا یا نہیں کر پاؤں گا. یہ جو مین چیز ہے یہ آپ کے ذہن میں چڑھ رہی ہوتی ہے. سیکنڈ جو ہے آپ کے ذہن میں بہت سارے سوالات جو ہیں، بہت ساری چیزیں جو ہے، برڈن جو ہے آپ کے دماغ پر پڑا ہوتا ہے. برڈن انتہائی زیادہ جو ہے برڈن جو ہے وہ پڑا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے جو آپ کا جو ہے جب سٹریس میں ہوتے ہو تو نائٹرک آکسائڈ ہے وہ صحیح طریقے سے آپ کی باڈی میں ریلیز نہیں ہو رہا ہوتا، جس کے لیے آپ کو آکسیجن جو ہے، نائٹرک آکسائڈ جو ہے آکسیجن کو آپ کے بلڈ میں جو ہے انتہائی زیادہ تیزی کے ساتھ سرکولیٹ کرنے میں مدد دیتا ہے. جب آپ اس طرح کے سوالات لے کر اپنے پارٹنر کے سامنے کھڑے ہوں گے تو آپ کسی بھی طرح سے صحیح طریقے سے پرفارم نہیں کر پائیں گے. ٹھیک ہے، یہ وجہ ہوگی کہ آپ، اور دوسری وجہ ایک چیز اور ہوتی ہے، آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ مطمئن ہیں یا نہیں ہیں؟ کیا آپ اس سے مطمئن ہیں؟ کیا وہ آپ سے مطمئن ہے یا نہیں ہے؟ صرف اور صرف اس بات سے تعلق نہیں ہے کہ آپ صرف اور صرف سیکسولیٹی جو ہے اس کو کلیئر کر پائیں گے کہ نہیں کر پائیں گے. اس میں بہت ساری چیز یہ ہے کہ آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ مطمئن ہیں، وہ آپ سے مطمئن ہے یا نہیں ہے، یا صرف آپ اپنا جو ہے وہ ٹائم گزاری کر رہے ہیں، یا صرف اپنا آپ نے صرف اپنا اس کو کام سمجھا ہے کہ یہ میں نے ایک کام کرنا ہے مسلسل کر کے جو ہے میں نے اور کام بھی کرنے ہیں، یا صرف آپ نے صرف اس کو اپنا کام ہی سمجھا ہے. اگر تو آپ نے صرف آپ نے اس کو کام سمجھا ہے تو پھر جو ہے آپ صحیح طریقے سے پرفارم نہیں کر پائیں گے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اپنے پارٹنر کی خوشی چاہیے، آپ کو اپنے پارٹنر کا سکون چاہیے، آپ کو اپنا ذہنی سکون چاہیے، آپ اس سے محبت کرتے ہیں، آپ اس کو دل سے چاہتے ہیں، تو آٹومیٹکلی جو ہے وہ آپ اچھے طریقے سے جو ہے وہ پرفارم کر پائیں گے. ٹھیک ہے، جب آپ سیکسولی جو پروگرام ہے اس طرف آپ بڑھنے لگیں تو ان ساری چیزوں سے جو وہ اپنے آپ کو ریلیکس کر لیں. جب آپ مینٹلی طور پر کلیئرلی ریلیکس ہوں گے تو آٹومیٹکلی جو ہے سارا سسٹم جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. ایک چیز اور ہے اس میں بڑی اہم ہے، آپ کی پرفارمنس، کہ آپ کس طرح سے پرفارم کرتے ہو. جب یہ سوال آتا ہے کہ آپ کس طرح سے پرفارم کرتے ہو تو اس میں سارے جو بیک میں نے آپ کو سارے پرابلم جو میں بتا دیے ہیں وہ سارے پرابلم جو ہیں اس میں آ جاتے ہیں کہ آپ جو ہے پرفارم کس طرح سے کرتے ہو. مطلب کہ پرفارمنس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جب پرفارم کر رہے ہو کہ آیا کہ آپ کا جو مائنڈ ہے، جو آپ کا مکمل جو ذہن ہے اپنے پارٹنر کی طرف ہی ہے، یا آپ کے ذہن جو ہے آپ اور سوالوں میں آپ کا ذہن جو ہے وہ الجھا ہوا ہے. اگر تو ایسا ہے تو آپ صحیح طریقے سے پرفارمنس نہیں کر پاؤ گے. اگر آپ بالکل ریلیکس ہیں، ٹھیک ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے پرفارم کرنے پہ. یہ چیز پرفارم کا مطلب یہ ہے
تو اگر آپ صحیح طریقے سے کر پاؤ گے، آپ اپنا مکمل طور پر جو ہے اپنے ذہن کو کلیئر کر کے رکھو گے، تو آپ کو کسی بھی قسم کی جو ہے سپورٹڈ میڈیسن کی، سپورٹڈ ادر کوئی میڈیسن کی یا سپورٹڈ کسی بھی چیز کی جو ہے آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ فائدہ ہوا ہے، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، کیونکہ آپ کے جو لائکس ہیں ہمارے لیے جو ہے ایک طاقت کا باعث بنتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم آپ کو مزید جو ہے آپ کے سامنے آپ آتے ہیں۔ اپنا اور اپنے بچوں کا رکھیے گا بہت سارا خیال، اور ہمیں رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔